إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه تمام قسم کی تعریفات وحده لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم جملہ انسانوں کو اشرف المخلوقات بنا کر اس کائنات میں مبعوث فرمایا اور اس کائنات میں بھیج کر یوں ہی بیکار نہیں چھوڑ دیا بلکہ اس کائنات میں بھیجنے کا مقصد بتلاتے ہوئے اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ لوگ میری بندگی کریں میری عبادت کریں بعدو لاکھوں کروڑوں درود و سلام کا نزول ہو جملہ تمام انبیاء پر بالخصوص میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ ذات مبارکہ مطہرہ کہ رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر اس کائنات میں مبعوث فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم محترم حاضرین جمعہ آج کے اس جمعے میں میرا جو خطبہ ہے اس کا عنوان ہے قرآن مجید اور ہمارا معاشرہ محترم حاضرین دنیا کے اندر بہت سارے مذاہب پائے جاتے ہیں اور ہر مذہب میں کوئی نہ کوئی کتاب ضرور ہوتی ہے جس کو پڑھ کر وہ لوگ اپنی زندگی گزر بسر کرتے ہیں بالکل اسی طرح مذہب اسلام میں بھی ایک کتاب ہے جس کو میں اور آپ قرآن مجید کے نام سے جانتے ہیں اس قرآن مجید کے اندر بھی رب العالمین نے جینے کا طریقہ اور سلیقہ بتلا دیا ہے لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے قرآن کے سائے میں زندگی گزارنے کی بجائے کسی اور سائے کی تلاش میں در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں نتیجے میں
ان کی زندگیوں میں پریشانیاں، مصیبتیں، آزمائشیں آتی جا رہی ہیں۔ محترم حاضرین، قرآن مجید کی اہمیت کی بات کہی جائے تو یہ بات کہنا کافی ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے پہلے پارے میں، پہلے صفحے پر، پہلی آیت میں ساری دنیا والوں کو چیلنج کر دیا، چیلنج کر کے فرمایا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کلام ربانی کے اندر رائی کے دانے کے برابر شک کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ جبکہ دنیا کے اندر بہت سارے مورخین، مؤلفین، مصنفین، رائٹر ہوتے ہیں، جب وہ لوگ کوئی کتاب لکھتے ہیں تو پہلے صفحے پر وہ لوگ یہ لکھتے ہیں کہ ہم نے اس کتاب کو اپنے ناقص علم کی روشنی میں لکھا ہے، اگر اس کتاب کے اندر کچھ غلطی ہو تو ہمیں آگاہ کر دیں تاکہ آئندہ ایڈیشن میں اس کی اصلاح ہو جائے۔ لیکن قرآن کریم میں اللہ رب العالمین دنیا والوں سے چیلنج کر دیا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ حاضرین، قرآن نازل کرنے والا اللہ رب العالمین ہے جو کہ تمام جہانوں کا مالک ہے، اور اسی طریقے سے جس کے اوپر قرآن مجید نازل کیا گیا وہ تمام نبیوں کا سردار ہے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس فرشتے کے ذریعے قرآن مجید نازل کیا گیا ہے وہ فرشتہ تمام فرشتوں کا سردار جبرائیل علیہ السلام ہے، اور جس شہر میں قرآن مجید کا نزول ہوا وہ شہر تمام شہروں کا سردار مکہ المکرمہ ہے، اور اسی طریقے سے جس مہینے کا انتخاب عمل میں آیا وہ مہینہ تمام مہینوں کا سردار رمضان المبارک ہے، اور اسی طریقے سے جس رات میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا وہ رات تمام راتوں کی سردار ہے، یعنی لیلۃ القدر، اور اسی طریقے سے جس امت پر قرآن مجید کو نازل کیا گیا وہ امت تمام امتوں کی سردار امت محمدیہ ہے۔ میرے محترم بھائیو، قرآن مجید کی فضیلت کے بارے میں بہت سارے نصوص وارد ہوئے ہیں، مختصراً آپ کے سامنے کچھ حدیثیں پیش کروں گا میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کائنات میں روئے زمین پر بسنے والی جتنی مخلوقات ہیں ان تمام مخلوقات میں سب سے بہترین انسان اس شخص کو کہا گیا ہے، اس شخص کو بتلایا گیا ہے جو قرآن مجید سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھلاتا ہے۔ حدیث میں یہ نہیں کہا کہ حدیث میں یہ نہیں کہا گیا کہ سب سے بہترین انسان وہ ہے جو دنیاوی علوم میں مہارت رکھتا ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، پروفیسر ہو، ڈائریکٹر ہو، یہ نہیں کہا۔ حدیث میں کہا گیا کہ تم میں بہترین انسان وہ ہے جو قرآن مجید سیکھتا ہے اور سکھلانا ہے۔ بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قرآن مجید سیکھتے ہیں اور سکھلاتے ہیں اور اپنی اولاد کو اس کی تعلیم دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو انسان قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، ایک ایک حرف پر اللہ رب العالمین نے دس دس نیکیاں دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان، خوش نصیب انسان، سعادت مند انسان اگر قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو اس تلاوت کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین ایک ایک حرف پر اسے دس دس نیکیاں عطا کرتا ہے۔ دیکھنے والا دیکھتا ہے کہ الف لام میم دکھنے میں ایک حرف ہے، ایک حرف نہیں ہے بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ اگر کوئی انسان الف لام میم پڑھتا ہے تو اسے تین نہیں بلکہ تیس نیکیاں دی جاتی ہے۔ میرے محترم بھائیو، اور یہ نیکیوں کی قدر تو اس کو ہوگی کہ کل قیامت کے دن اسے ایک نیکی کی ضرورت پڑے گی تو اسے ایک نیکی دینے والا کوئی نصیب نہیں ہوگا۔
اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبته و صاحبته و بنی لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. اس دن تو بھائی بھائی سے بھاگ جائے گا, والدین کو چھوڑ دے گا اور بیویوں کو چھوڑ دے گا, اپنی اولاد کا انکار کر دے گا. لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. اس دن ہر انسان کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہوگی, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اور ایک مقام پر اللہ رب العالمین مزید فرماتے ہوئے فرماتا ہے کہ یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی, کہ مجرم اس دن جب جہنم کو دیکھ لے گا, مجرم اس دن یعنی قیامت کے دن جب جہنم کو دیکھ لے گا اور کہے گا اللہ رب العالمین سے یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی, اللہ رب العالمین سے کہے گا اے اللہ میرے بچوں کو جلا دے, مجھے اس جہنم سے نجات دے دے. وصاحبته واخي, میری بیوی اور میرے بچوں کو جلا دے اور مجھے نجات دے دے. وفصيلته التي تقوي, اے اللہ رب العالمین یہ خاندان یہ قبیلہ جس کے پیچھے میں دنیا میں دوڑے دوڑے بھاگا کرتا تھا, اے اللہ رب العالمین یہ خاندان والوں کو جلا دے اور مجھے جہنم سے آزاد کر دے. آگے فرماتا ہے ومن في الارض جميعا ثم ينجي, اے اللہ رب العالمین اگر تو ان سب سے راضی نہیں ہو رہا ہے تو یہ دنیا میں بسنے والے جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے لوگوں کو جہنم کے حوالے کر دے. ثم ينجي, اور پھر مجھے اس جہنم سے نجات دے دے. اللہ فرمائے گا کلا انها لظى, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, یہ تو چنگارنے والی آگ ہے. نزاعت للشوا, انسان کے جسموں کو انسان کے چمڑوں کو ادھیڑنے والی آگ ہے. تدعو من ادبر وتولى, جہنم پکارے گی, جہنم پکارے گی. من ادبر وتولى, جس نے اس قرآن مقدس سے اعراض کر لیا, اپنے منہ کو موڑ لیا, اس کی تعلیمات کو پسے پشت ڈال دیا, ایسے لوگوں کو جہنم پکارے گی. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو قرآن جیسی نعمت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اسی طریقے سے محترم حاضرین, اللہ رب العالمین قرآن کی تلاوت کرنے والوں کا ذکر اپنے پاس کے مقرب فرشتوں میں کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ تعالی یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی قوم, جو کوئی لوگ اللہ رب العالمین کے گھروں میں سے کسی ایک گھر میں جمع ہو کر قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, ویتدارسونہ ایک دوسرے سے قرآن مجید سیکھتے اور سکھاتے ہیں, یتلون کتاب اللہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, الا نزلت علیہم السکینہ تو اللہ رب العالمین ان لوگوں کے اوپر اپنی سکینت کو نازل کرتا ہے, وغشیتہم الرحمہ اور ان لوگوں کے اوپر اپنی رحمت کو ڈھانپ دیتا ہے, وحفتہم الملائکہ اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں, وذکرہم اللہ فی من عندہ اور ایسی محفل کا, ایسی مجلس کا, ایسے لوگوں کا ذکر اللہ رب العالمین اپنے پاس کے مقرب فرشتوں میں کر دیتا ہے. آج ہم دنیا میں کسی لیڈر کے پاس ہوتے ہیں, کسی ایم پی کسی منسٹر کے پاس ہوتے ہیں, ان کے پاس جب ہمارا ذکر ہوتا ہے تو ہمارا سینہ فخر سے چوڑا ہو جاتا ہے. لیکن یہ سینہ چوڑا ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے, اللہ رب العالمین کی مجلس میں ہمارا ذکر ہونا سب سے بڑی بات ہے. میرے محترم بھائیو, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ قرآن مجید کی اہمیت جانتے ہیں, قرآن مجید کی فضیلت جانتے ہیں, پھر بھی ہم قرآن سے غفلت برت رہے ہیں. محترم حاضرین, معاشرے پر ایک نظر ڈالتے ہیں کہ معاشرے میں آج قرآن سے جو سلوک کیا جا رہا ہے شاید کسی زمانے میں ایسا سلوک کیا گیا ہو. معاشرے کا اگر آپ معاشرے میں اگر آپ نظر دوڑائیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک وقت تھا ایک زمانہ تھا کہ گھروں سے
اسلاف کے گھروں سے قرآن مجید کی تلاوت کی آواز باہر تک آتی تھی اور باہر سننے والے اس قرآن مجید کو سن کر یاد کیا کرتے تھے اور آج ہم اس دور میں جی رہے ہیں قرآن کی آواز تو بہت دور کی بات ہے آج گھروں سے گانوں قوالیوں کی آواز ہم کو سننے میں مل رہی ہے اور اسی طریقے سے آج معاشرے میں قرآن کو مردوں کے لیے پڑھایا جا رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی خاطر عیسیٰ علیہ السلام کے لیے آج قرآن کو مردوں کے لیے پڑھا جا رہا ہے جب کسی کے مرنے کا وقت قریب آتا ہے بالکل مرنے کے قریب ہوتا ہے تو ایسے وقت میں ان لوگوں کو سورہ یاسین یاد آ جاتا ہے جس کے سامنے وہ سورہ یاسین پڑھتے ہیں اور یہ گمان کرتے ہیں کہ سورہ یاسین پڑھنے سے ان کی روح آسانی سے نکل جاتی ہے جبکہ یہ طریقہ شریعت میں درست نہیں ہے اور اسی طریقے سے دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے حروف مقطعات کو توغرے میں لٹکا کر توغرے میں لکھ کر اس کو لٹکانا کہیں پر سور کہیں پر آیت الکرسی کہیں پر سورہ فلق کہیں پر سورہ اخلاص اور کہیں پر سورۃ الناس لکھ کر لٹکایا جاتا ہے اور یہ امید کی جاتی ہے کہ اس کو لٹکانے سے ہمارے دکان و مکان میں خیر و برکت نازل ہوتی ہے اور اسی طریقے سے الرقیہ الشرعیہ قرآنی آیات کے ذریعے دم کرنا قرآنی آیات سے دم کرنے کی بجائے جادوگروں کاہنوں نجومیوں اور عاملوں باباؤں درگاہوں مزاروں پر جا کر ناجائز طریقے سے اپنا علاج کرواتے ہیں جو کہ شریعت میں ناجائز ہے حرام ہے اور اسی طریقے سے میرے بھائیوں آج ہم نے اپنی زندگی میں بہت زیادہ ترقی کر لیے ہیں اور ترقی کر رہے ہیں ہر کسی کی یہ چاہت ہوتی ہے کہ میرے پاس ایک گھر ہے میں اس کو دو گھروں میں تبدیل کروں میرے پاس ایک گاڑی ہے میں اس کو دو گاڑیوں میں تبدیل کروں میرے پاس ایک فلور کی بلڈنگ ہے میں اس کو دو فلور میں تبدیل کروں لیکن کیا بات ہے کہ جب ہم نے بچپنے میں قرآن مجید کے 10 سورتوں کو جو ہم نے یاد کیا ہوتا ہے وہی سورتوں کو عمر کے آخری دم تک آخری حصے تک وہی سورتوں کو ہم دہراتے ہیں قرآن مجید میں ہم ترقی نہیں کرتے ہیں وہی سورتوں کو ہم زندگی بھر پڑھتے رہتے ہیں میرے محترم بھائیو کیا ہے یہ کیوں ہم قرآن سے اتنے لاپرواہ ہو رہے ہیں کیوں ہم قرآن مجید سے اتنے غافل ہو رہے ہیں کبھی ہم نے قرآن مجید پڑھنے کے لیے وقت نکالا ہے کبھی نہیں نکالا ہے فجر میں قرآن مجید پڑھنے کا رواج بنائیں ہمارے اسلاف کے دور میں فجر کے بعد قرآن کی تلاوت کی جاتی تھی آج ہمارے گھروں میں فجر کے بعد قرآن نہیں پڑھتے ہم لوگ بلکہ اخبارات پڑھتے ہیں ڈائجسٹ پڑھتے ہیں طرح طرح کے میگزین وغیرہ پڑھتے ہیں قرآن مجید پڑھنے کی توفیق ہمیں نہیں ملتی ہے میرے محترم بھائیو معاشرے آج ہمارا معاشرہ ایسا خطرناک ہوتا جا رہا ہے اس قدر خطرناک ہوتا جا رہا ہے کہ قوم کا چھوٹا چھوٹا معصوم بچہ جس کو ٹھیک سے بولنا تک نہیں آتا ہے گانا گاتا ہوا نظر آتا ہے جس کو ٹھیک سے چلنا تک نہیں آتا ہے ڈسکو ڈانس کرتا ہوا نظر آتا ہے جب کبھی قوم کے نوجوانوں سے کہو کہ اللہ کے بندو شراب مت پیو تو کہتے ہیں یہ تو ہمارا آب زمزم ہے اور کہو کہ اللہ کے بندو سنیما خانوں کی طرف نہ جایا کرو تو کہتے ہیں یہ تو ہماری عبادت گاہیں ہیں اور کہو کہ زناکاری مت کرو تو کہتے ہیں یہ تو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور ان نوجوانوں سے کہو کہ اللہ کے بندو قرآن کی تلاوت کیا کرو ہر دل صاف ہو جائیں گے تو بڑی معصومیت سے جواب دیتے ہیں کہ حضور کس گانے کی طرز میں تلاوت کروں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اس مقدس دھرتی میں ہم نے کیا فتنہ مچا رکھا ہے اور قوم کی نوجوان بہو بیٹیوں سے کہو کہ اللہ کی بندیوں اخلاق اور تہذیب اختیار کرو تو بڑی معصومیت سے جواب دیتی ہے کہ حضور کس ہیروئن کی طرح اپنا کیریکٹر بناؤں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اس مقدس دھرتی میں ہم نے کیا فتنہ مچا رکھا ہے اس بات کو خون کی سرخی سے اپنے دلوں پر تحریر کر لو اپنے دلوں پر لکھ لو کہ جس امت نے بھی جو لوگ بھی قرآن جیسی عظیم نعمت کو ٹھکرا دیے تو عذاب الہی ان پر بھوکے شیروں کی طرح ٹوٹ پڑا اور وہ قوم
اس طرح ذلیل اور رسوا ہو گئی کہ زمین کے ناپاک اور گندے جانور بھی ان سے نفرت کرنے لگے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً زَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، کہ جو لوگ اس روئے زمین پر قرآن جیسی عظیم کتاب سے اپنے چہرہ موڑ لیتے ہیں، اپنے آپ کو قرآن مجید سے دور بھگاتے ہیں، تو کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کی اللہ رب العالمین اس زندگی میں ایسے لوگوں کی زندگی میں پریشانیاں مصیبتیں لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کو اندھا بنا کر اٹھائے گا۔ میرے محترم بھائیوں، ایسے خطرناک معاشرے میں ہم لوگوں کے اوپر کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی ذمہ داری ہم لوگوں کے اوپر یہ عائد ہوتی ہے کہ ہم اس قرآن کو ہم لوگوں کو بتلائیں، ہم لوگوں کو بتلائیں کہ یہ کلام ربانی اللہ رب العالمین کی جانب سے عظیم الشان تحفہ ہے۔ یہ کلام نہ کاہن ہے، نہ نجومی ہے، نہ شاعر ہے، نہ شعر ہے، بلکہ یہ تو اللہ رب العالمین کی جانب سے عظیم الشان تحفہ ہے، اور اس تحفے پر لا ریب فی کی مہر لگی ہوئی ہے۔ اور ایک ذمہ داری ہم لوگوں کے اوپر یہ عائد ہوتی ہے کہ ہم اس قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیں، اپنے سینوں میں محفوظ کر لیں اور خود اس کا چلتا پھرتا نمونہ بن جائیں۔ اگر ہم نے اس قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا تو رب کائنات کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہمارے چرچے آسمان کی بلندیوں پر ہوں گے اور فرشتے ہمارے دیدار کے لیے بے چین ہو جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اقرأ القرآن فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ، کہ لوگوں قرآن کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کیا تھا، کثرت سے اس کی تلاوت کیا کرو، اس لیے کہ قیامت کے دن یہ اپنے پڑھنے والے کے حق میں سفارشی بن کر آئے گا۔ اسی طریقے سے ہم لوگوں کے اوپر ایک اور ذمہ داری یہ عائد ہوتی ہے کہ ہم قرآن میں غور و فکر کریں، ہم قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، تدبر سے کام لیں۔ لیکن اللہ رب العالمین قوم کے معاشرے کی نادانی کو اپنے الفاظ میں یوں بیان فرماتا ہے کہ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ دنیا والے قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ مزید اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ لہم قلوب لا یفقهون بها، ان کے دل ہیں مگر حق کو نہیں سمجھ پاتے، ولہم اعین لا یبصرون بها، ان کے آنکھ ہیں مگر حق کو نہیں دیکھ پاتے، ولہم آذان لا یسمعون بها، ان کے کان ہیں مگر حق کو نہیں سن پاتے، اولئک کالانعام، یہ لوگ تو جانور کی طرح ہے، بل ہم اضل، بلکہ یہ تو جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں۔ کون لوگ؟ جن کے سامنے قرآن مجید کی تعلیمات پڑھی جاتی ہے، جن کے سامنے قرآن مجید کی تعلیم پیش کی جاتی ہے، وہ لوگ قرآن مجید سے اعراض کرتے ہیں، دنیاوی مفادات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ فرماتا ہے اولئک کالانعام، یہ تو جانوروں کی طرح ہے، بل ہم اضل، بلکہ یہ تو ان سے بھی گئے گزرے ہیں، اولئک ہم الغافلون، یہی لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ نہایت افسوس کی بات ہے، نہایت افسوس کی بات ہے کہ دشمنان اسلام یہود و نصارہ نے اس کلام ربانی کے اندر غور و فکر کر دیا اور چاند میں اپنے جھنڈے کو لہرا دیا، مگر ہم مسلمان ہیں کہ ہم اپنی گلیوں میں توحید کا پرچم نہیں لہرا سکے۔ وہ مردود قوم، وہ ملعون قوم کلام ربانی کے اندر غور و فکر کر کے ہوا میں اڑنا سیکھا، مگر ہم مسلمان ہیں کہ ہم زمین پر چلنے بھی لڑکھڑاتے ہیں۔ وہ مردود قوم کلام ربانی کے اندر غور و فکر کر کے زمین کے خزانے کی مالک بن گئی، مگر ہم مسلمان ہیں کہ ہماری جوتیاں بھی کرائے کی ہے۔ آخر ہم یہ غلامی کی زنجیر میں کیوں جکڑ گئے؟ اب بھی موقع ہے سدھر جائیں اور قرآن مجید میں غور و فکر کریں، تدبر سے کام لیں، ہماری کھوئی ہوئی وراثت ہمیں مل جائے گی اور یہ دشمنان اسلام خشکی میں پڑی ہوئی مچھلی کی طرح تڑپیں گے اور یہ شیطان ہمارے سامنے گھٹنے ٹیک دے گا۔ میرے محترم بھائیوں، اسی طریقے سے ہم لوگوں کے اوپر ایک اور ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم قرآن کو سرسری نہ پڑھیں،
اوپر اوپر قرآن مجید کی تلاوت نہ کریں۔ ہم نے بہت سے لوگوں کو سنا ہے جو دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان لوگوں کی زبانی ہم نے قرآن سنا ہے، جب ہم نے ان کا قرآن سنا ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تو قرآن ہے ہی نہیں، یہ تو کوئی اور کتاب پڑھ رہے ہیں۔ نہ اس میں مخارج کا خیال کیا جاتا ہے، نہ تجوید کا خیال کیا جاتا ہے، نہ کسی اور لہن کا خیال کیا جاتا ہے، بس سرسری طور پر جیسا کہ تیسا کہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے جاتے ہیں۔ میرے محترم بھائی، بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں ہم، بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں ہم، جہاں پر ایک ایک حرف دس نہیں کیا ملنے کا اللہ العالمین نے ہم سے وعدہ کیا ہے۔ کب؟ جب ہم قرآن مجید کی تلاوت صحیح انداز میں کرتے ہیں۔ اگر ہم قرآن مجید کی صحیح انداز میں تلاوت نہیں کرتے ہیں تو نیکیاں ملنے کی جب بجائے ہم لوگوں کو گناہ ملے گا۔ تین چار مثال آپ لوگوں کے سامنے دوں گا کہ ہم قرآن جب پڑھتے ہیں تو کتنے غلطیاں ہم لوگوں سے ہوتی ہیں، کتنے غلطیاں ہم لوگوں سے سرزد ہوتی ہیں۔ آئیے کچھ مثالیں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلی مثال ہے کہ ہم قرآن مجید جب پڑھتے ہیں تو ہم فرق کریں، ہم کہ عین کون سا حرف ہے، حمزہ کون سا حرف ہے، ہا کون سا حرف ہے، ہا کون سا حرف ہے، ہم اس میں فرق نہیں کرتے، بس پڑھتے ہی پڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ہم قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، اچھا پڑھ رہے ہیں، لیکن میرے بھائیوں میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم لوگوں سے کتنے بڑے بڑے غلطیاں ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلا ہے کہ جب ہم سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں تو اس میں ایک آیت آتی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد، یہاں پر نون کے بعد عین ہے، نعبد اس کا مطلب کیا ہے؟ ایاک نعبد، نعبد کا مطلب ہے کہ ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں، نعبد عین کے ساتھ جب ہم پڑھیں گے۔ آپ قرآن میں سورہ فاتحہ تلاوت کریں، آپ کو جب ایاک نعبد جب پڑھیں گے تو آپ کے زبان سے عین نہیں نکلے گا، بلکہ آپ کی زبان سے عین کی بجائے حمزہ نکلے گا، ایاک نعبد نکلے گا، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ کیا مطلب ہے نعبد کا؟ عین کی جگہ اگر ہم حمزہ پڑھیں گے تو اس کا مطلب ہوگا نعبد ہم جنگلی ہوتے ہیں، نعوذ باللہ۔ اگر ہم مصلے پہ ٹھہر کر اللہ رب العالمین کے سامنے اگر اس طرح کے الفاظ اگر ہم کریں گے تو نیکی ملنے کی وجہ الٹا ہمارے نام عمل میں گناہ جمع ہو رہے ہیں۔ ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں عین پڑھیں گے، اگر ہم حمزہ پڑھیں گے تو ہم اس کا مطلب ہو جائے گا ہم جنگلی ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور آیت ہے قرآن مجید میں سورۃ الکوثر، ماشاءاللہ سے سبھی حضرات کو یاد ہوگا ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، فصلی لربک وانحر، اس کا مطلب کیا ہے؟ فصلی لربک وانحر، تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کریے، وانحر کا مطلب ہے قربانی کرنا۔ اگر ایک آدمی فصلی لربک وانحر پڑھے گا، ہا کی جگہ اگر ہا پڑھے گا تو اس کا مطلب ہو جائے گا کہ تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، وانحر اور ڈانٹو، لوگوں کو ڈانٹو، یہ مطلب ہو جائے گا اس کا۔ ہا کی جگہ اگر ہا پڑھ لیں گے، اس کی مثال اللہ رب العالمین سورۃ الضحیٰ میں فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اگر کوئی آدمی مانگنے والا اگر آپ کے دروازے پر دستک دیتا ہے فلا تنہر، تم انہیں ڈانٹو مت، فلا تنہر، وہاں پر چھوٹی ہا ہے۔ اگر ہم فصلی لربک وانحر پڑھیں گے تو معنی پورا بدل جائے گا۔ اور اسی طریقے سے قرآن میں ایک اور آئے تھے زبر زیر پیش میں بھی ہمیں فرق کرنا چاہیے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو زبر زیر پیش نہیں معلوم ہوتا ہے، بس قرآن مجید کی تلاوت کرتے چلے جاتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، دو مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فعصا فرعون الرسول، فعصا فرعون الرسول، فرعون نون کے اوپر پیش ہے، نون کے اوپر پیش ہے، جب ہم پیش پڑھیں گے، پیش کے ساتھ اس کو پڑھیں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ فرعون نے رسول کی نافرمانی کی، یہ اس کا سیدھا سادہ ترجمہ ہے۔ کب؟ جب ہم فرعون و نون کے اوپر پیش پڑھیں گے ہم۔ اگر ہم فرعون فعصا فرعون الرسول نون کے اوپر اگر ہم غلطی سے زبر پڑھ دیں گے تو اس کا مطلب اپوزٹ ہو جائے گا، اس کا مطلب ہوگا کہ رسول نے فرعون کی نافرمانی کی، نعوذ باللہ۔ دیکھیں ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہم سے کیا کیا غلطیاں ثابت ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے آخری مثال
اللہ رب العالمین فرماتا ہے قرآن میں انما یخش اللہ من عباده العلماء، یہ آیت تو آپ لوگ کئی بار سنے ہوں گے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے انما یخش اللہ، ہا کے اوپر زبر ہے، انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ بے شک اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے علماء لوگ ہیں۔ اگر ہا کی ہا کے اوپر زبر کی بجائے اگر ہم نے پیش پڑھ لیا ہے تو اس کا معنی اپوزٹ ہو جائے گا، انما یخش اللہ پڑھ لیں گے تو اس کا مطلب ہو جائے گا کہ بے شک اللہ رب العالمین علماء سے ڈرنے والا ہو گیا، نعوذ باللہ۔ میرے محترم بھائیوں، قرآن کوئی معمولی کتاب نہیں ہے جس کو جیسا چاہے ویسا پڑھتے جائیں۔ میرے محترم بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن کو پڑھیں، اچھے سے پڑھیں، ہم ایسا ویسا نہیں، قرآن کو ترتیل کے ساتھ، ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ، ٹھہر ٹھہر کے، سکون سے، تجوید کے ساتھ پڑھا جائے۔ ماشاءاللہ سے اس مسجد میں اور کئی سارے مساجد میں مکاتب وغیرہ کا اہتمام ہوتا ہے، وہاں پر جائیں، اپنے بچوں کو بھیجیں، ہم خود جائیں اور جا کر وہاں پر اپنے غلطیوں کی اصلاح کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو جو نیکیاں مل رہی ہیں وہ آپ کے لیے نیکیاں نہیں بلکہ آپ کے نام اعمال میں گناہ جمع ہو رہے ہوں۔ میرے محترم بھائیو، پیغام کے طور پر یہی بات کہنا چاہوں گا کہ جب تک ہم اس کائنات میں زندہ رہیں، قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط سے مضبوط کرتے جائیں۔ ایک وقت آئے گا اگر ہم قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ نہیں کیا، اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم نہیں دیے، تو ایک وقت آئے گا کہ بچے لفظ دین سے دور بھاگ جائیں گے۔ اس لیے کہ لوگ ایسے ایسے نصاب تیار کر رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ قرآن پڑھنے کے لیے لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے۔ آج خود اپنے بچوں کا جائزہ لیں، اپنے زندگی کا جائزہ لیں کہ آج ہم کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو قرآن مجید سے اپنا رشتہ ناتا جوڑ رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے رمضان کے شروع کے ایام میں بڑی بہادری سے قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ بندہ کبھی زندگی میں قرآن پاک نہیں چھوڑے گا۔ پھر جیسا ایک ہفتہ جیسا گزر جاتا ہے، قرآن مجید سے دور قرآن مجید سے دور بھاگ جاتا ہے، پھر رمضان آتا ہے تب قرآن مجید کو چھیتا ہے۔ ارے محترم بھائیو، ایسا نہ کریں، ایسا نہ کریں، ورنہ ہماری زندگیوں میں زوال آ جائے گا، ہماری زندگیوں میں بے برکتی آ جائے گی، ہماری زندگیوں میں بے چینی آ جائے گی، سکون ہماری زندگیوں سے ختم ہو جائے گا، ہمارے کاروبار میں ہماری زندگیوں سے بے برکتی ختم، ہماری زندگیوں میں سے برکت ختم ہو جائے گی۔ میرے محترم بھائیوں، خود بھی قرآن سیکھیں اور اپنی اولاد کو بھی قرآن سکھائیں، اور اپنے محلے کی جو مسجد ہے وہاں پر اپنے بچوں کو بھیجیں، زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھنے والا بنائیں۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سب سے پہلے کہنے والے کو قرآن پڑھنے، پڑھانے، اس پر عمل کرنے، اور پھر بعد میں آپ تمام لوگوں کو کہیں بھی باتوں پر عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ رب العالمین ہم جملہ انسانوں کو قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنائیں، قرآن مجید پر غور و فکر کرنے والا بنائیں، قرآن مجید کے مطابق اپنی زندگی گزر بسر کرنے والا بنائیں۔ جب تک اس دنیا میں اللہ رب العالمین ہمیں زندہ، قرآن سے محبت کرنے والا اور قرآن سے اپنے آپ کو جوڑنے والا، اپنی اولاد کو جوڑنے والا بنائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔